ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرین، دعاؤں سے متعلق شریعت میں جو حرام کردہ چیزیں ہیں اسی کا سلسلہ چل رہا ہے. اس میں مؤلف حفظہ اللہ نے ایک عنوان ذکر کیا ہے کہ باب الزجر عن الدعاء بإثم او قطيعة رحم، کہ شریعت نے اس بات سے بڑی سختی سے بنا کیا ہے کہ کوئی آدمی اللہ تعالی سے گناہ کا مطالبہ کرے، ایسی دعا کرے کہ جس دعا کی قبولیت میں اس کے لیے گناہ ہو، یا گناہ کرنے کی سہولت اللہ تعالی سے وہ مانگے، گناہ کرنے کا راستہ وہ اللہ تعالیٰ سے طلب کرے، یا پھر کوئی ایسی دعا مانگے کہ جس دعا کے قبولیت میں رشتوں کے ٹوٹنے کا مسئلہ ہو، رشتوں سے بجائے اس کے کہ جڑے رشتوں سے توڑنے کی وہ اللہ سے دعا مانگے. شریعت نے اس سے بڑی سختی سے روکا ہے. تین روایتیں مؤلف نے اس باب میں پیش کی ہیں. سب سے پہلی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بندے کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں، قبول کی جاتی رہتی ہیں، جب تک کہ وہ کسی گناہ کا اللہ سے مطالبہ نہ کر لے، کسی گناہ کی دعا اللہ سے نہ مانگ لے، یا پھر جب تک کہ وہ کسی رشتے کو توڑنے کا اللہ سے مطالبہ نہ کر لے، اور جب تک کہ وہ جلد بازی نہ کر لے. پوچھا گیا اللہ کے نبی جلد بازی کا معنی کیا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ یہ کہے کہ میں نے مانگا، میں نے بہت مانگا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ میری دعا قبول کی جا رہی ہے. اور اس وقت وہ آدمی حسرت اور افسوس کرے، دعائیں ترک کر دے، دعائیں چھوڑ دے، اللہ سے مانگنا بند کر دے. دوسری روایت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کہا کہ لا تدعو علی انفسکم، اپنے آپ پہ بد دعائیں مت کیا کرو، اپنے آپ پہ بد دعائیں مت کیا کرو. ولا تدعو علی اولادکم، اور اپنے بچوں پہ بد دعائیں مت کرو. ولا تدعو علی اموالکم، اپنے مال و متاع پہ بد دعائیں نہ کرو، اپنے جائیدادوں پہ، اپنی تجارتوں پہ بد دعائیں نہ کرو. کیوں؟ لا توافق من اللہ ساعة يسأل فيها عطاء فيستجاب لكم، کہ ایسا نہ ہو کہ جس وقت وہ بد دعا کر رہا ہو، جس وقت بد دعا کے الفاظ اس کی زبان سے نکل رہے ہوں، اور وہ وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہو، دعا قبول ہو جائے، اس کی بد دعا لگ جائے اس پہ، تو کہیں ایسا نہ ہو. اس وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم اپنے آپ پہ، اپنے بچوں پہ، اپنے مال و متاع پہ، اپنی جائیدادوں پہ بد دعائیں نہ کیا کرو. تیسری روایت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ما علی وجہ الارض مسلم یدعو اللہ بدعوۃ الا اعطاہ ایہ او صرف عنہ من السوء مثلہا ما لم يدعو بإثم وقطيعة رحم. کہتے ہیں اللہ کے نبی، ایک بہت بڑی بات ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس سرزمین پر جو بھی مسلمان ہے اللہ سے جو بھی دعا کر لے، جو بھی اللہ سے مانگ لے، یا تو اللہ اسے وہ چیز دے کے رہے گا، یا اس جیسی کسی تکلیف یا کسی مصیبت سے اس کو نجات دے دے گا، اسے بچا لے گا. دو میں سے ایک تو ہونا ہی ہے، ایسے ہی اس حدیث کا مطلب نکلتا ہے کہ اس دنیا میں جو بندہ بھی جو بھی اللہ سے مانگ لے اللہ اسے وہ دے کے رہے گا، یا نہیں تو جو اس نے مانگا ہے اسی جیسی کوئی چیز جو اس کے حق میں بری ہو سکتی ہو اللہ تعالیٰ اس کو اس سے ہٹا لے گا، اس کو اس سے دور کر دے گا.
یا تو دنیا کی ہو یا تو آخرت کی ہو، جو ہو، شرط کیا ہے؟ ما لم يدعو باسم او قطعت رحم، جب تک کہ وہ کوئی گناہ کی دعا نہ کر بیٹھے، کوئی نافرمانی کی دعا نہ کر بیٹھے، یا رشتوں کے توڑنے کی بات نہ کر بیٹھے، تب تک اللہ تعالیٰ دعائیں اس کے قبول کرتے رہتا ہے، دعائیں اس کے سنتے رہتا ہے، یا تو اس سے جو مانگا ہے اس نے اس کو وہ دے دیتا ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ اس سے کسی برائی کو اس کی حفاظت کر لیتا ہے۔ یہ تو ہو کے ہی رہ گئے تو ہوتا ہی رہتا ہے۔ تو کسی نے کہا نکثر، کسی نے کہا کہ تب تم بہت مانگ رہے ہیں اللہ سے، تب تو ہم بہت مانگ لیں گے اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ جو مانگو گے دے گا، یا اگر وہ نہیں ملے گا تو اسی جیسی کسی برائی سے، کسی تکلیف سے، کسی آفت سے تمہیں بچا لے گا۔ تو صحابہ نے کہا کہ تب تو ہم بہت مانگ لیں گے، تو اللہ کے نبی نے کہا اللہ کے پاس تو بہت ہے، اللہ کے پاس بھی بہت ہے، مانگو۔ یہ روایت امام ترمذی وغیرہ نے بیان کی ہے، اور اس سے پہلے والی روایت صحیح مسلم کی ہے، پہلی روایت بھی صحیح مسلم کی تھی۔ تو تین روایتیں مؤلف نے پیش کی ہیں۔ اس میں جو باب سے متعلق بات یا جو فائدہ مؤلف ہمیں دینا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ کوئی آدمی جب اللہ سے مانگے تو مانگتے ہوئے کوئی گناہ کا اللہ سے مطالبہ نہ کرے۔ کوئی گناہ کا، اپنے آپ پر بددعائیں کرنا بھی گناہ ہے، اپنے بچوں پر لان تان کرنا بھی گناہ ہے، اپنے مال کو، اپنی تجارتوں کو، اپنے گھروں کو، اپنی جائیدادوں کو، اپنے پیسے کو، اپنی کوئی بھی چیز، اپنے جو بلانگنگز ہوں، اس کو برا برا کہنا، یہ بھی گناہ ہے۔ تو ایسے گناہوں کی کوئی اگر بد دعائیں کرے گا تو اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ آپ نے روکا ہے، آپ نے منع کیا ہے۔ جیسے ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے خاص طور پہ کہا کہ بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں جن اوقات پہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کر لیتا ہے، جو اوقات میں اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کر لیتا ہے، کہ ایسا نہ ہو کہ اسی وقت آپ کی زبان سے کوئی بد دعا نکل جائے اپنے آپ پہ، اپنی اولاد پہ، اپنے گھر پہ، اپنے مت کاروبار پہ، یا اپنے کسی رشتے دار پہ، کسی پہ بھی کیوں نہ ہو، اور وہ قبول ہو جائے، بعد میں آپ کو تکلیف ہوگی، بعد میں آپ تکلیف میں آئیں گے، آپ مصیبت میں آئیں گے۔ تو اس وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے کہ کوئی آدمی اپنے آپ پر بد دعائیں کرے، یا پھر گناہ کی دعائیں کرے، یا پھر رشتوں کے توڑنے کی اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرے، اللہ سے مانگے۔ یہ چیزیں بڑی سختی سے منع ہیں، ان تمام سے شریعت نے بڑی سختی سے روکا ہے۔ اور خصوصی طور پر دیکھیں کہ کسی انسان کو لان تان کرنے والا نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ بھی ہوا، اچانک لعنتیں کرنے لگے، بد دعائیں کرنے لگے، برا بھلا کہنے لگے۔ ایک مسلمان اپنی زبان کا صاف پاک نیک ہوتا ہے، اپنے اخلاق کا پاک صاف ہوتا ہے، اس کے بول اچھے ہوتے ہیں، اس کی سوچ اچھی ہوتی ہے۔ ایک مسلمان کی یہ صفات ہوتی ہیں، جس کی بول اچھے نہ ہو، جس کی سوچ اچھی نہ ہو، جس کے اخلاق اچھے نہ ہو، تو یاد رکھیں یہ تمام چیزیں انسان کو برائی کی طرف لے جاتی ہیں، برائی کی طرف لے جاتی ہیں۔ تو جیسے قرآن مجید میں اللہ نے کہا وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، کہ انسان اپنے آپ پر بد دعائیں بڑی جلدی کر لیتا ہے، جتنی جلدی وہ خیر کے مانگنے میں نہیں کرتا، اتنی جلدی بد دعاؤں میں کرنے لگتا ہے۔ اور اللہ نے کہا کہ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے، انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے۔ تو اسے چاہیے کہ وہ اس قسم کی دعاؤں سے پرہیز کرے جو دعائیں اس کے حق میں شر لاتی ہوں، جو دعائیں اس کے حق میں مصیبتیں لاتی ہوں، آفتیں لاتی ہوں۔ اسے چاہیے کہ ایسی دعاؤں سے پرہیز کرے، چاہے اپنے حق میں ہو، چاہے اپنی اولاد کے حق میں ہو، چاہے وہ کسی اور کے حق میں ہو، بد دعائیں کبھی نہ کرے۔ اس سے اس کا الٹا جو معنی نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو کبھی اچھی دعاؤں سے رکنا نہیں چاہیے، دعائیں دیتا رہے، اپنی اولاد کو دعائیں دے، اپنے آپ کو دعائیں دے، چلنے پھرنے والوں کو دعائیں دے، مسلمانوں کے حق میں دعائیں کرے۔ کیسے؟ ایسے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی دعا کا وقت دعا کے قبولیت کے وقت سے میچ ہو جائے اور دعا قبول ہو جائے۔ جیسے بد دعا نہ کرے، ہو سکتا ہے کہ دعا کے قبولیت کا وقت تو بد دعا قبول ہو جائے، ویسے ہی ہو سکتا ہے کہ دعا کے قبولیت کے وقت میں اس کی کوئی دعا جا کے لگ جائے اور اللہ قبول کر لے۔ یہ امید اس سے ہونی چاہیے، امید رکھنی چاہیے۔ اور یہ بھی پہلے گزر چکا ہے کہ انسان کو جب اللہ سے مانگنا ہو تو اللہ سے پورے یقین اور عزم کے ساتھ مانگنا چاہیے۔ تو اس اعتبار سے یہ بات یاد رکھیں کہ انسان کو بد دعائیں نہیں کرنی چاہیے، بد دعائیں کرنا یہ چیز بڑی بری بات ہے۔ اور باتوں باتوں میں، جھگڑوں میں،
اس قسم کی باتیں کہ جس سے رشتے ٹوٹ سکتے ہوں، تعلقات خراب ہو سکتے ہوں، یا اسی طریقے سے کوئی گناہ اللہ کی نافرمانی ہو سکتی ہو، تو ان تمام سے ایک مسلمان کو پرہیز کرنے کی گویا اس میں تعلیم دی جا رہی ہے. اور اس کے بعد مؤلف نے ایک اور باب جو ذکر کیا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو آزمائشوں کی تمنائیں نہیں کرنی چاہیے، چاہے بیماری ہو، چاہے جہاد ہو. جہاد سے مراد خاص طور پر کافروں سے مقابلہ کروں، میں جنگ کروں، فلاں کروں، یا پھر اسی طریقے سے کسی آزمائش کا اللہ سے سوال نہ کرے، تمنائیں نہ کرے. کیوں؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث یہاں پر صحیح مسلم کے مؤلف نے پیش کیا، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کی عیادت کی، ایک آدمی کی عیادت کی جو بیمار تھا اور بیماری سے بالکل چوزے کی طرح ہو چکا تھا، بہت بیمار، بہت کمزور پڑ چکا تھا، بیماری کی وجہ سے بہت ہی کمزور پڑ چکا تھا. اللہ کے نبی نے دیکھ کر تعجب کیا کہ اتنے کیسے کمزور ہو گئے، اتنی کمزوری کیسے آ گئی. آپ نے ان سے پوچھا، هل كنت تدعو بشيء وتسأله إياه، کیا تم کوئی خاص دعا کروا کرتے تھے، کیا اللہ سے کچھ مانگتے وانگتے تھے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں، میں کہتا تھا اللہ تعالیٰ سے، اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فاجعله لي في الدنيا فعجله لي في الدنيا. کہنے لگے کہ میں اللہ سے ایک دعا مانگا کرتا تھا، مجھے یاد ہے، میں کہتا تھا کہ اے اللہ، آخرت میں جو بھی مجھے تجھے سزا دینی ہے نا، میرے حق میں جو بھی سزا تجھے دینی ہے، اے اللہ دنیا ہی میں دے دے، اے اللہ دنیا ہی میں دے دے، آخرت میں مجھے سیف رکھ، جو بھی سزائیں میری آخرت میں ہو سکتی ہیں مجھے دنیا ہی میں دے دے. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ سبحان اللہ، ہے تم نے کیا مانگ لیا، لا تطیقوہ لا تستطیعوہ، طاقت نہیں رکھو گے تم، برداشت نہیں کر پاؤ گے، یہ ایسی کیسی دعا تم نے مانگ لی، یہ ایسے تم نے کیسے اللہ سے مانگا کہ جو کچھ آخرت میں تکلیفیں ہونی ہو اسی دنیا میں مجھے دے دے. افلا قلت، تم نے یہ کیوں نہیں کہا، اللہم آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار، تم کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ دنیا میں بھی بھلا دے، آخرت میں بھی بھلا دے، اور جہنم کے عذاب سے بھی بچا لے، تمہیں یہ کہنا چاہیے تھا. تو کہتے ہیں فدع اللہ له، اللہ کے نبی نے اس آدمی کے حق میں دعا کر دی، فشفا، اللہ نے اس کو شفا دے دی، اللہ نے اس کو شفا دے دی. امام نووی رحمہ اللہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد شرح میں لکھتے ہیں، فی ھذا الحدیث النہی عن الدعاء بتعجیل العقوبہ، اس میں اس بات سے روکا گیا ہے کہ کوئی آدمی کسی گناہ کی یا کسی غلطی کی سزا کا فوری اللہ سے مطالبہ نہ کرے، اللہ سے سزائیں نہ مانگے، اللہ سے سزائیں نہ مانگے. اسے کیا مانگنا چاہیے؟ اللہ سے مغفرت مانگنی چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، اللہ سے خیر مانگنا چاہیے. جیسے ہوتا ہے نا لوگوں کو، کوئی مسئلہ ہو جائے، کوئی بات ہو جائے، تو کہے کہ اگر میں نے ایسے کیا ہے تو اللہ مجھے یہی دکھا دے. عوام کی زبان پہ ہے، عوام کی زبان پہ، ہماری آپ کی زبانوں پر ہوتا ہے کہ کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، کوئی مسئلہ سنجیدہ ہو، تو کہتے ہیں کہ دیکھو جیسے تم کہہ رہے ہو نا، اگر میں نے ویسے کیا ہے تو اللہ مجھے دنیا میں دکھا دے گا. کیوں کہتے ہیں اسے؟ اللہ دکھا دے گا تو برداشت نہیں کر پائیں گے، اللہ دے دے گا تو برداشت نہیں ہو پائے گا، برداشت نہیں کر پائے گا انسان. اللہ کے نبی نے کہا کہ لا تستطیعوا ولا تطیقوا، تم طاقت نہیں رکھو گے، استطاعت نہیں رکھو گے اس کو برداشت کرنے کی. اور صحابی کی حالت کیا ہو چکی تھی؟ بالکل چوزے ہو چکے تھے، ہڈی چمڑا کہتے ہیں نا، بس وہ حال ہو چکا تھا، وہ حالت تھی ان کی. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ پتا چلا کہ یہ ان کی دعا تھی. تو ایسی دعائیں نہیں کرنی چاہیے، ایسی دعائیں نہیں کرنی چاہیے. انسان اللہ سے خیر مانگے، ہمیشہ اللہ کے پاس خیر کی کوئی کمی نہیں ہے. ہاں اس سے غلطی ہوئی ہوگی، اونچ نیچ ہوئی ہوگی، نافرمانی ہوئی ہوگی، کچھ مسئلہ ہو گیا ہوگا، اللہ کی معافی بہت زیادہ ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان قیامت کے دن، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سمندر کے جھاگ کے برابر، سمندر میں جب لہریں تیز چلتی ہیں تو جھاگ بہت جمع ہوتا ہے، کف جو ہوتا ہے نا اوپر سمندر کے اوپر جو آ کے لگتا ہے ساحلوں پہ، بہت جمع ہوتا ہے. تو کہتے ہیں اللہ کے نبی، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی تم گناہ کر کے آؤ گے، توحید میرے پاس نہ ہوگے، شرک نہیں کرے رہو گے، تو اتنی ہی مغفرت میں تمہارے پاس لے کے آؤں گا، اتنی ہی معافی میں تمہارے لیے لے کے آؤں گا. تو اسے پتا چلتا ہے کہ اللہ کے پاس معافی بہت ہے،
جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت نے ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لے رکھا ہے، میری رحمت ہر چیز پہ چھا چکی ہے، غالب ہو چکی ہے، تو اللہ سے وہ مانگنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ اللہ جو دینا ہے دنیا میں دے دے، آخرت میں سیف کر لے، آخرت میں جنت دے دے، جو دینا ہے دنیا میں دے دے، برداشت نہیں کر پائے گا انسان، دنیا میں بھی اچھا مانگے آخرت میں بھی اچھا مانگے۔ تو اسی لیے مؤلف عفواً امام نووی مزید کہتے ہیں فیہ کراہۃ تمنی البلاء لئلا یضجر منہ ویسخطہ، کہ اگر کوئی آدمی، اس میں یہی پتا چلتا ہے کہ آزمائشوں کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے، آزمائشوں کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے انسان کو۔ جیسے کوئی ہوتا ہے کہ فلاں کو بیمار دیکھ لے، اگر ویسے بیماری مجھے آتی تو میں صبر کر کے دکھاتا، ویسی آزمائش مجھے ہوتی تو میں دکھاتا کہ صبر کیسے ہوتا ہے، کیسے کرنا چاہیے۔ نہ مانگے پتہ نہیں، صبر کی طاقت نہیں رکھے گا، ہو سکتا ہے برداشت نہیں کر پائے گا، ہو سکتا نامراد ہو جائے، مایوس ہو جائے، اور مایوسی کفر ہے، مایوسی کفر ہے۔ تو اس قسم کی چیزیں نبی کریم علیہ السلام نے دعا کے آداب میں ہمیں سکھائی ہیں۔ اور دعا صرف یہ نہیں ہے کہ آپ مصلی بچھا کر کے بیٹھ کر ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتے ہیں تو یہی دعا ہے، بس یہ نہیں ہے۔ آپ چلتے پھرتے زبان سے جو الفاظ ادا کرتے ہیں وہ بھی دعائیں ہو سکتی ہیں، چلتے پھرتے جو الفاظ ادا کرتے ہیں، بات کرتے کرتے جو الفاظ ادا کرتے ہیں وہ بھی دعائیں ہیں۔ جیسے آپ نے کسی سے کچھ لیا، کہہ دیا جزاک اللہ خیر، یہ بھی دعا ہے، یا چلتے پھرتے سبحان اللہ الحمدللہ آپ کی زبان پر، یہ بھی دعا ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے کسی کو کہہ دیا اللہ آپ کو اچھا رکھے، اللہ آپ کو خوش رکھے، یہ بھی دعا ہے، یا اللہ اس میں آسانی فرمائے، یہ بھی دعا ہے۔ تو دعا عام سا لفظ ہے، تو ایسے الفاظ میں بھی، چلتے پھرتے ہوئے بھی، کسی سے بات کرتے ہوئے بھی، کسی کے تذکرے پر بھی، بدعاؤں کے الفاظ، آزمائشوں کے مانگنے کے الفاظ، سزاؤں کے طلب کرنے کے الفاظ، یہ کبھی انسان کو ادا نہیں کرنے چاہیے، ایسی دعائیں کبھی مانگنی نہیں چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ دعا قبول ہو جائے اور برباد ہو جائے، دعا قبول ہو جائے اور برباد ہو جائے۔ تو اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ یاد رکھیں، تمنائیں نہ کریں آفتوں کی، مصیبتوں کی، آزمائشوں کی، بلکہ اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا کہ لا تتمنوا لقاء العدو وصل اللہ العافیہ، تم لوگ ہمیشہ اللہ سے عافیت مانتے رہو، سلامتی مانتے رہو، کبھی دشمن سے مقابلہ ہو جائے اس کی تمنائیں نہ کرو، ہاں مقابلہ ہو جائے تو صبر سے کام لو، ڈٹ کے رہو، جم کے رہو، مقابلہ کرو، اللہ کے راستے میں اپنی جان قربان کرو، لیکن تمنائیں مت کرو کہ ہو جائے مقابلہ میں دیکھ لوں گا، تمنائیں نہیں کرنی چاہیے، اللہ سے عافیت مانگنی چاہیے، اللہ سے آزمائشوں سے نجات اور سلامتی مانگنی چاہیے۔ تو اس کا خاص طور پہ خیال ہو کہ بندہ آزمائشوں کی تمنائیں اللہ سے نہ کرے، آزمائشوں کی تمنا اللہ سے نہ کرے، ایسے نہ کہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آزما لے، آزما کر کے اسی دنیا میں پاک و صاف کر کے آخرت کے لیے تیار کر لے، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی میرے ساتھ بہتر معاملہ کر، آخرت میں بہتر معاملہ کر، اس دنیا میں بھی مجھے معاف کر، آخرت میں بھی معاف کر، دنیا میں مجھے بہتر دے، آخرت میں جنت دے، یہ اللہ سے مانگنا چاہیے۔ تو یہ دو مسئلے آج کے ہوئے ہیں، انشاءاللہ اگلی مرتبہ دعا کے تعلق سے آخری باب ہوگا، وہ اس تعلق سے کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو ہاتھ کیسے اٹھانے چاہیے، کیسے اٹھانا منع ہے، اور لان تان کرنا کیسا ہے، برا بلا کہنا کیسا ہے، اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، والسلام علیکم و رحمۃ اللہ۔